السلام علیکم، میں پیر سوری در بارے مجھے گھر چاہوں گا، یہ میں چھپ کا بغیر تعلیمات نشتیاں سکول میں بند ہیں، میں ضلع ڈی سی صاحب بارہ پی لیں کہ میں مہربانی کا سکول آپوش دومی ڈی او صاحب بارہ امیدار پشتا ضلع ڈیرا بگٹیا ہر چی افسران ادارہ استام کلار میں اپیل ہے مہربانی کن اے میں سکول حال ہے اے میں علاقہ حال ہے چھپ کل میں بغیر تعلیم ہے رشتیاں انسانی زندگی ضائع بھی گئے میں کل آگورہ میں اپیل ہے میں پیر سوری در بارے بغیر توقع کرنا